نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، میں ہوں مومنہ مہربان اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا چینل پیر کامل. آج ویڈیو لے کر میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوئی ہوں. بہت ہی خوبصورت عمل ہے. انشاء اللہ تعالیٰ جو بھی اس عمل کو کر لیتا ہے اللہ پاک کے حکم سے، اس کو کسی بھی ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت نہیں رہتی ہے، کیونکہ اس میں ایک انشاء اللہ سچا واقعہ میں آپ سے ذکر کروں گی جو ہمارے ہی خاندان کے ایک بزرگ کا ہے، جن کا یہ عمل ہے. آج میں آپ سے اس کو شیئر کر رہی ہوں. انشاءاللہ ان کا کہنا ہے کہ آج تک وہ کسی بھی ڈاکٹر کے پاس نہیں گئے کوئی بھی دوائی لینے. جب بھی بیمار ہوتے ہیں تو ایک تسبیح پڑھ لیتے ہیں اور ہر بیماری سے اللہ پاک ان کو شفا عنایت فرما دیتے ہیں. بہت ہی خوبصورت عمل ہے. جو اگر آپ اپنی زندگی میں لے آئیں اس عمل کو، تو انشاءاللہ تعالی اللہ پاک آپ کو تندرستی والی زندگی عنایت فرمائیں گے اللہ کے حکم سے. کیونکہ اس کے علاوہ، یہ صرف اسی وجہ سے نہیں، اگر آپ اس کے علاوہ کسی اور بھی حاجات کے لیے اس کو کریں گے تو اللہ تعالیٰ وہ بھی حاجات آپ کی پوری فرما دیں گے. کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے حوالہ سے فرمایا ہے کہ خدا کی قسم، جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، کہ اس جیسی سورہ نہ نازل ہوئی تورات میں، نہ انجیل میں، نہ بقیہ قرآن میں، اور نہ ہی زبور میں. تو جو بھی انسان اس کے فضائل کو مد نظر رکھتے ہوئے اس پر عمل کرتا ہے تو وہ اللہ تعالیٰ کی ذات کو پا لیتا ہے. اور جو اللہ کی ذات کو پاتا ہے تو پھر اس انسان کے لیے اس دنیا کے مشکلات جو ہے وہ باقی نہیں رہتی. اللہ پاک اس کے لیے آسانی والے معاملات جو ہیں وہ فرماتے ہیں. اس کے علاوہ، اس کے حوالے سے ایک حدیث مبارکہ ہے جو نقل کی جاتی ہے، جس کو حضرت عبد الملک بن عمیر رحمت اللہ علیہ، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد نقل کرتے ہیں کہ سورۃ الفاتحہ میں ہر بیماری سے شفا ہے. ویڈیو ذکر کرنے سے پہلے میں آپ سے ریکویسٹ کرنا چاہوں گی کہ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں یا مجھے پہلی مرتبہ سن رہے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں. اور اگر آپ مزید اپڈیٹس حاصل کرنا چاہتے ہیں تو سبسکرائب کے بٹن کے ساتھ جو بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن ہے اس کو ضرور پریس کریں، تاکہ میری ہر نئی ویڈیو آپ کے پاس نوٹیفیکیشن کی صورت میں پہنچتی رہے. جیسے کہ میں نے ذکر کیا کہ آج کا عمل بڑا ہی خاص ہے، سچے واقعہ کے ساتھ خاص ہے، تو میں ان بزرگ کا واقعہ آپ سے شیئر کر دوں. ان کا کہنا تھا، ہمارے ہی خاندان کے ہیں، 105 سال ان کی عمر ہے. جب ان سے ملاقات ہوئی تو ماشاءاللہ بالکل تندرست، بالکل ٹھیک تھے. تو ان سے پوچھا کہ آپ کی اس جو ہے وہ تندرستی کا راز کیا ہے، تو انہوں نے کہا کہ میں 25 سال کی عمر کا تھا جب سے میں نے جو ہے وہ ایک حدیث پڑھی جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک تھا کہ سورۃ الفاتحہ میں ہر بیماری سے شفا ہے. تو کہتے وہ دن اور آج کا دن میں نے یہ عہد کر لیا، خود سے وعدہ کیا کہ میں روزانہ ایک تسبیح سورۃ الفاتحہ کی پڑھوں گا اور پانی پر دم کر کے اس کو پیوں گا. اور میرے نبی کا ارشاد ہے، تو میرے نبی کا ارشاد کبھی کال جو ہے وہ جھوٹا نہیں ہو سکتا. میرے نبی کے ارشادات پر میں واری، میں قربان. تو کہتے ہیں کہ میں نے اس کو عمل اپنی زندگی کا حصہ بنا لیا اس عمل کو. تو کہتے آج کا دن اور وہ اس دن اور آج کا دن کبھی بھی الحمدللہ مجھے ڈاکٹرز کے پاس جانا نہیں پڑا. معمولی سا بیمار بھی ہوتا ہوں تو سورۃ الفاتحہ کو پڑھتا ہوں، پانی پر دم کرتا ہوں، اللہ مجھے شفا عنایت فرما دیتے ہیں. یہ تو ہے یقین والوں کی باتیں، جن کو اللہ کی ذات پر، اللہ کی آیات پر ایسا یقین ہوتا ہے کہ ان کو پھر کوئی اور نظر نہیں آتا. تو آپ نے بھی اسی طرح سے ایک تسبیح کرنی ہے، اول آخر ایک ایک مرتبہ درود پاک پڑھ کے روزانہ کا اس کو معمول بنائیں. انشاءاللہ آپ کی زندگی سے بیماریوں کا خاتمہ ہوگا. کیونکہ ان بزرگ کو ماشاءاللہ نہ شوگر ہے، نہ بلڈ پریشر ہے، نہ ان کو جوڑوں کا درد ہے، نہ کسی بھی قسم کی اور بیماری لاحق ہے. الحمدللہ اللہ پاک نے ان کو مکمل تندرست بنایا اس وجہ سے کہ انہوں نے نبی کی بات پر عمل کیا. جو نبی کی بات پر چلا کرتے ہیں وہ کبھی بھی دنیا کی ٹھوکروں میں نہیں آیا کرتے، اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرماتے ہیں. کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو بلایا اور فرمایا کہ تجھے قرآن کریم کی سب سے افضل سورہ بتلاؤں. انہوں نے کہا جی ہاں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ الحمد کی 7 آیتیں ہیں اور قرآن عظیم کی سب سے افضل سورہ ہے. مشائخ کرام، صوفیہ کرام نے لکھا ہے کہ جو کچھ کلام پاک میں ہے وہ سب کا سب سورۃ الفاتحہ میں آ گیا. یعنی پورے قرآن کا نچوڑ جو ہے وہ سورۃ الفاتحہ ہے. تو جو بھی اس کو ایمان کے ساتھ، یقین کے ساتھ اس کو پڑھتا ہے تو اس کو ہر بیماری سے شفا حاصل ہو جاتی ہے. اور اگر کوئی اس کو دینی یا دنیاوی مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے پڑھتا ہے، اس کو پڑھنے کے بعد اپنی حاجات کو اللہ کے آگے رکھ دیتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کو دینی اور دنیاوی
مقاصد بھی حاصل کروا دیتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے کہ اس جیسی سورہ نازل نہیں ہوئی، نہ تورات میں، نہ انجیل میں، نہ زبور میں، اور نہ ہی بقیہ قرآن پاک میں۔ اس کے علاوہ صحابہ کی کتابوں میں وارد ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے سانپ کے کاٹے ہوں پر، بچھو کے کاٹے ہوں پر بھی، اور مرغی والوں پر بھی سورۃ الفاتحہ کو پڑھ کر دم کیا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو جائز بھی قرار دیا۔ ایک اور روایت میں آتا ہے کہ صائب بن یزید پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سورہ کو پڑھ کر دم فرمایا، اور یہ سورت پڑھ کر لعاب دہن ان کے درد کی جگہ پر لگایا۔ ایک اور روایت میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سورۃ الفاتحہ کو اگر کوئی انسان پڑھ لے تو یہ موت کے سوا ہر بلا سے امن میں آ جاتا ہے۔ ایک اور روایت میں آتا ہے کہ سورۃ الفاتحہ کا ثواب دو تہائی قرآن کے برابر ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ عرش کے خاص خزانے سے مجھ کو چار چیزیں عطا ہوئیں، کوئی چیز اس خزانے سے کسی کو نہیں ملی، ایک تو سورۃ الفاتحہ، دوسرا آیت الکرسی، تیسری سورۃ البقرہ اور چوتھی سورۃ الکوثر۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ ابلیس کو اپنے اوپر نوحہ زاری اور سر پر خاک ڈالنے کی چار مرتبہ نوبت آئی، اول جب کہ اس پر لعنت ہوئی، دوسرا جب اس کو آسمان سے زمین پر ڈالا گیا، تیسرا جب کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملی، چوتھا جب سورۃ الفاتحہ نازل ہوئی۔ شافعی رحمت اللہ علیہ روایت کرتے ہیں کہ ایک شخص ان کے پاس آیا اور درد گردہ کی شکایت کی۔ شافعی نے کہا کہ اساس القرآن کیوں نہیں پڑھتے؟ اس نے کہا اساس القرآن کیا ہے؟ شافعی نے کہا سورۃ الفاتحہ۔ مشائخ کے اعمال مجرب میں لکھا ہے کہ سورۃ الفاتحہ اسم اعظم ہے، جو بھی اس کے ذریعہ سے اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو ہر بیماری سے شفا عطا فرما دیتے ہیں، حتیٰ کہ دانتوں کے درد کے لیے، سر درد کے لیے، پیٹ کے درد کے لیے بھی اگر کوئی اس کو سات مرتبہ پڑھ کر پانی پر دم کر کے پیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو شفا عنایت فرما دیتے ہیں۔ کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جب سورۃ الفاتحہ نازل ہوئی تو اس وقت کو بیان کرتے ہوئے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ تشریف فرما تھے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا آسمان کا ایک دروازہ آج کھلا ہے جو آج سے قبل کبھی نہیں کھلا، پھر اس سے ایک فرشتہ نازل ہوا ہے جو ایک فرشتہ نازل ہوا وہ آج سے پہلے کبھی نازل نہیں ہوا، اس فرشتے نے عرض کیا دو نوروں کی بشارت لیجئے، تو جو آپ سے پہلے کسی کو نہیں دیے گئے، ایک سورۃ الفاتحہ، دوسرا خاتمہ سورہ بقرہ کی آخری دو آیات جو قیامت کے دن بھی اپنے پڑھنے والے کے آگے آگے چلیں گی۔ تو بہت ہی فضیلت والی یہ سورہ ہے، اسم اعظم ہے، اس کو کسی بھی مقصد کو حاصل کرنے کے لیے پڑھیں گے تو انشاءاللہ وہ مقصد بھی آپ کو حاصل ہوگا۔ تو غور اور توجہ سے اس عمل کو کر لیجئے گا، اللہ تعالیٰ آپ کے حامی و ناصر ہوں، آپ کی مدد فرمائے، آپ کی ہر پریشانی کو ختم فرمائے، ہر بیماری سے آپ کو شفا عنایت فرمائے، کیونکہ یہ بہت ہی مجرب عمل ہے، جس نے بھی کیا اللہ نے اس کو شفا عطا فرمائی ہے، تو آپ نے اس کو ضرور کر لینا ہے، اللہ آپ کے حامی و ناصر ہوں گے، آپ کو ہر بیماری سے شفا عنایت فرمائیں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، اللہ حافظ۔